हमारे आंसू कबूल करे। मरहबा मार्फत वाली कौम और ना थकने वाली कौम और फातिमा ज़हरा की दुआ से बनने वाली कौम, अल्लाह मेरी तुम्हारी परेशानियां दूर करे, दुआएं कबूल करे। बीबी सकीना के सदके कोई खाली वापस न जाए। अज़ादारान इमाम मज़लूम आवाज़ आई रिहाई मिल जो गई थी। 23 सफर को चेलम की मजलिस पढ़ूंगा, तफसील से ज्यादातर मसाइल पढ़ूंगा, क्योंकि चेलम जो मेरे बेकफन इमाम का जो चेलम है, मेरे गरीब इमाम का जो चेलम है। अज़ादारान इमाम मज़लूम बड़े अदब और एहतराम से ये फिक्र अर्ज करना चाहता हूँ कि एक मरतबा अमीर तैमूर ने माथा रखा कब्र ज़ैनब आलिया पर और कह लिया बीबी रिहाई मिल जो गई थी, फिर अली अकबर की जागीर में दफन क्यों नहीं हुई? बादशाह जी एक दफा मदीने चली जो गई थी, फिर अम्मा के पास जगह क्यों नहीं मिली? बीबी दोबारा शाम क्यों आई? तैमूर रोते रोते बेहोश हो गया। आलम ख्वाब में बीबी ज़ैनब की आवाज आई, तैमूर तुझे ये याद रहा कि मुझे रिहाई मिल गई थी, लेकिन तुझे भूल गया कि हुसैन ने सकीना को मेरे हवाले किया था। अरे सकीना मातम करना, मातम कर जिसे समझ आई, हाय करके मातम करो, हाय करके मातम करो। सकीना हुसैन की तरफ से मेरे पास अमानत थी, सकीना शाम में रह गई थी, मैं मदीने कैसे दफन हो जाती? आखिरी जुमला, शाम जाओ, बीबी तुम्हें बार बार ले जाए, बार बार ले जाए, लेकिन इन दो कब्रों में लिखे हुए नामों की हकीकत सुनो और आपस में बैठ के जब हुसैन की बातें किया करो तो इस बात को आगे बताना, हुसैन की किसी बेटी का नाम सकीना नहीं था, हुसैन की किसी बेटी का नाम रुकैया नहीं था। मेरे आका हुसैन की 5 बेटियां थी। ऐसे मेरे आका की 5 बहनें थी। मशहूर हो गया है 3 बहनें नहीं, 5 बहनें। मलिक सदी ये जो मातमी हल्का बनाते हैं, हजरत ज़हरा की कसम ये हमारी इजाद नहीं, सबसे पहला हल्का बना था जब हुसैन रुखसत होने लगे थे। रो के बहनों ने कहा था भैया हम हल्का बनाती है, तू हमारे दरमियान से गुजर जा। बिखराए बाल अहले हरम साथ साथ थे, पटके में शाहिदी के सकीना के हाथ थे। बीबियों ने हल्का बनाया, गरीब दरमियान से गुजरने लगा। अभी अल्लाह मेरी इस बेटी का मातम कबूल करे। इधर सारे भाई बैठे हुए, ऊपर सारी अपनी बैठी हुई है। जब सकीना तड़पती थी सज्जाद के हाथ बंधे हुए, जिसके हाथ बंधे हुए होते वह तमाचे खाती बहन को चुप नहीं करा सकता। जिसके हाथ बंधे हुए हो, 1 मिनट मेरी तरफ देखना, मेरी तरफ देखना, जो देख सकता है 1 मिनट मेरी तरफ देखना। वह सकीना को लगते तमाचे कैसे छुड़ाता जो अपने बाप के लिए शुरू भी नहीं कर सका। खाली लोहे का तोक नहीं था, उसमें लोहे की मेखें लगी हुई थी।
کر سکوں جو میں شروع کر چکا ہوں. کیا نام تھا حسین کی بیٹیوں کا؟ ہو سکے تو عمل کرنا، ہو سکے تو عمل کرنا. حسین فرماتے اللہ مجھے 1000 بیٹیاں بھی دے، پھر بھی میں ہر بیٹی کا نام فاطمہ رکھوں گا. اللہ مجھے 1000 بیٹا بھی دے، پھر بھی میں ہر بیٹے کا نام علی رکھوں گا. کوئی ایسا عاشق تھا حسین علی کا اور فاطمہ کا، ہر بیٹی کا نام فاطمہ، ہر بیٹے کا نام علی. اب میں منت کرتا ہوں سارے جھولیاں پھیلاؤ، میں تمہارے لیے دعا کرتا ہوں. تو حسین کی ماں کے صدقہ میں گناہگار کی دعاؤں پہ آمین کہہ دینا. ایک پر لکھا ہے رقیہ، دوسری پہ لکھا ہے سکینہ. نام فاطمہ تھا، پھر سکینہ کیوں کہتے تھے، رقیہ کیوں کہتے تھے؟ سکینہ ہے سکون سے، رقیہ ہے رقت سے. جب باپ کے سینے میں سوتی تھی اتنے سکون میں رہتی تھی، ہر کوئی سکینہ کہتا تھا. شام میں آ کے اتنا روئی، زندان میں آ کے اتنا روئی. اللہ تیرا ماتم قبول کرے. رقیہ کہہ کے پکارتے تھے. قبرستان والی قبر وہ ہے نشیب میں نیچے جو سید سجاد نے بنائی تھی. آج سے 207 سال پہلے عالم سید کے خواب میں آئی، سید میری قبر کی طرف پانی آ رہا ہے، میں پیاسے باپ کی بیٹی ہوں، جلدی کر میری قبر تبدیل کر. عالم نے خواب سمجھا. دوسرے رات پھر آئی، تیسری رات پھر آئی، اور اب جو جلال میں آ کے کہا تو سید کو پسینے چھوٹ گئے. اس نے 200 عورتیں منگوائی، کالی کناتیں لگوائی، کالے کناتیں لگوائی، عورتوں کو اندر بھیجا، مرد کوئی قریب نہ آئے. نئی قبر یہ کھودی، اس قبر کا تعویذ کھلا یا بیویاں منہ پہ ماتم کرتی ہوئی تڑپ کے کچھ مر گئی، کچھ بے ہوش ہو گئی. اس عالم نے اپنی بیٹی سے دیکھنا میری طرف، جو رونے آیا دیکھنا میری طرف. اس عالم نے اپنی بیٹی سے پوچھا گئی تو تم قبر تبدیل کرنا تھی، یہ ماتم کر کے کیوں آ گئی ہو؟ رو کے بیٹی نے بتایا بابا بچی صرف اتنا بتاتی تھی کہ میں سید زادی ہوں، اس نے یہ نہیں بتایا کہ 1150 سال ہو گئے
جناب دی اجازت ہوئے تے دو جملے مصاحب دی سناساں بسم اللہ پھر بھی سلوہ پھر بھی سلوات ہم کیا کہیں کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے ہم کیا کہیں کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے سوچو سوچو تو یہ قرآن بھی سارا حسین ہے کیا بسم اللہ کہیں پیارا حسین ہے سوچو تو یہ قرآن بھی سوچو تو یہ قرآن بھی سارا حسین ہے کیا اصغر معصوم ہے کیسے ڈرے گا موت سے کیسے ڈرے گا موت سے سارا حسین ہے کیا صلوات جناب جی اجازت ہوئے تو دو جملے بیٹھ گئے سارے بندے پرسہ دینا پھر بھی صلوات پھر بھی صلوات اللہ
جدائی دا ہن تیری جدائی دا دکھ ہور نہیں سہنا اکبر نو جا کے قاصدہ میرا سلام کہنا آنکھیں میرے رو رو کے مدینے لوگوں نو جگا دی ہائے اکبر نہ ملے آتے قاصدہ میرا سلام کہنا کر کے گیا سوا کچھ فکر بیماری خواب نے ڈرایا گیا نال بابے نال بابے چنگیاں نے او بھیڑا اکبر نو جا کے قاصدہ میرا سلام کہنا کر کے گیا سوا کچھ فکر بیماری خواب نے ڈرایا ہو گیا نال بابے
کے کار